पीटीआई के अंदर और पीटीआई के बाहर एक ही बात हो रही है, वो है गंडापुर की। हुकूमती हलकों में भी यही बात हो रही है, आम लोग भी यही बात कर रहे हैं, मीडिया में भी यही बात हो रही है कि अली अमीन गंडापुर आखिरकार डी चौक से निकले तो कैसे निकले। पहले ये सवाल था कि अली अमीन गंडापुर इतनी ज़्यादा रुकावटों को तोड़कर डी चौक में कैसे पहुंच गए, लेकिन अब उससे भी बड़ा सवाल ये है कि वो डी चौक से निकले कैसे, खैबर पख्तूनख्वा हाउस कैसे पहुंचे, वहाँ पे कैसे छुपे रहे, और उनके कहने के मुताबिक वहाँ से वो निकले तो पेशावर पहुंच गए, कैसे पहुंच गए, ये बड़े बड़े सवालात हैं। और उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि अली अमीन गंडापुर ने मसलत से काम लिया, उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया, उन्होंने इमरान खान से बेवफाई की या इमरान खान से उन्होंने गद्दारी की। ये सारी चीज़ें चल रही हैं। अगर उन्होंने इमरान खान से गद्दारी की है तो ये बहुत बड़ी बात है, और मैं बिल्कुल इससे मुतफिक नहीं हूँ कि उन्होंने गद्दारी की है इमरान खान से। वो हम बात करते हैं कि वो हो सकता है कि मसलतों का शिकार हुए हों, हो सकता है कि उन्होंने हमाकत की हो सकता है कि उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया हो सकता है कि उन्होंने थोड़ी सी इमरान खान के साथ बेवफाई की हो। लेकिन बेवफाई और गद्दारी में बहुत बड़ा फ़र्क है। बेवफाई ये है कि आप किसी को छोड़कर एक साइड पे चले जाते हैं, लेकिन गद्दारी ये है कि आप किसी की कमर में छुरा घोंपते हैं। बाहर कुछ लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि चूँकि अली अमीन गंडापुर को जो कुछ कहा गया था, जो कुछ उन्होंने करना था वो नहीं किया गया, तो तहरीक इंसाफ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। इसलिए अली अमीन गंडापुर के इस इक़दाम को, उनके वहाँ से डी चौक के निकल जाने, खैबर पख्तूनख्वा हाउस पहुँचने और वहाँ से फिर पेशावर आने को कुछ लोगों की तरफ से गद्दारी का नाम दिया जा रहा है। ये उनकी हमाकत हो सकती है, जो उनकी मसलत हो सकती है, ये उनकी कंप्रोमाइज़ हो सकता है, लेकिन गद्दारी ये हर सूरत में नहीं है, क्योंकि इमरान खान के वो साथ पहले भी खड़े थे, अब भी खड़े हैं। लेकिन ये बात समझ आती है कि उनकी हमाकत हो सकती है, लेकिन इससे भी ज़्यादा ये है कि उन्होंने हो सकता है कि उनके लिए कोई और रास्ता ना हो। और यहाँ पे मैं आपके सामने रखता हूँ कि किसी बंदे को किस तरह से आप अपने ट्रैक पर लेके आते हैं। ख़ुसूसी तौर पे जो लोग हुकूमत के हत्थे चढ़ जाते हैं, और ये हुकूमत के हत्थे नहीं चढ़े थे, IG का इसमें कोई दोष नहीं है, IG की इसमें कोई जबर नहीं है, IG की इसमें कोई गुंडागर्दी और बदमाशी नहीं है। IG ने जो कुछ किया या रेंजर ने जो कुछ किया, उनको ऊपर से आर्डर मिला और उन्होंने कर दिखाया। अली अमीन गंडापुर कहाँ पे रहे, उनके पास रहे या फिर वाकई छुपे रहे, तो अली अमीन गंडापुर की तरफ से जो कुछ कहा जा रहा है उस पर कोई भी बंदा यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। और जिस तरह से तहरीक इंसाफ की बड़ी लीडरशिप है, वो भी इस पर दबे लफ्ज़ों में तो बात कर रही है, लेकिन खुलकर अभी तक किसी ने इस पर रद्द अमल नहीं दिया। हमारे सामने एक ट्वीट आया है मुराद सईद का, उन्होंने बहुत कुछ कह दिया इस हवाले से, वो भी आपके सामने रखते हैं। उन्होंने जो कुछ कह दिया उसमें भी अली अमीन गंडापुर का नाम नहीं है, लेकिन सारे का सारा उनका ट्वीट इसी के ऊपर है, इमरान खान के हवाले से। वो जो कुछ कहते हैं उनके साथ वफादारी की बात करते हैं, और उन्होंने अली अमीन गंडापुर के बारे में बिल्कुल खुल के बता दिया, नाम उनका नहीं लिया। लेकिन उससे भी यही नज़र आता है कि अली अमीन गंडापुर को जो कुछ कहा गया था वो उन्होंने नहीं किया। क्यों नहीं किया? वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, बड़ी जिम्मेदारी उन पर है, उन्होंने इनसे मिलना है, उनसे मिलना है, उनकी अदारों के साथ, फ़ौज के साथ भी मुलाकातें हैं, हुकूमत के साथ भी उन्होंने चलना है, मरकज़ी हुकूमत के साथ, दीगर सूबों के साथ। तो इस तरह से उन पर कितना ज़्यादा दबाव होगा। लेकिन वो बड़े दबंग हैं, बड़े बहादुर हैं। झुक कैसे गए, मैं आपके सामने छोटी सी एक मिसाल रखता हूँ कि कैसे झुक गए। मैं ले चलता हूँ आपको माजी में, कई दहाइयाँ कबल खान अब्दुल क़य्यूम खान बड़े दबंग किस्म के, बड़े दलेर और ज़रूरतमंद लीडर हुआ करते थे। वो हुकूमत के मुखालिफ थे। उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ एक जुलूस निकाल दिया, बहुत बड़ा जुलूस था, 15 मील तक लंबा जुलूस था, जिसमें गाड़ियाँ थी, लोग पैदल चल रहे थे। ऐसे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उनका कितना बड़ा और कामयाब जुलूस था। हुकूमत इससे लर्ज़ उठी, हुकूमत को लिए परेशानी का बायस हुआ। तो फिर उन्होंने क्या किया, इनको गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार करने के बाद एक आलीशान बिल्डिंग में ले गए, उसमें एयर कंडीशन कमरे में ले गए, जहाँ पे इनको रखा गया, वहाँ पे इनकी सेवा की गई। यहाँ मैं उनके कद काट के बारे में बता देता हूँ। 6.5 फुट उनका कद था, लंबे माशाल्लाह से, सेहतमंद, और हमेशा सर पर उस तरह फरवा के रखते थे। कभी टोपी ले लिया करते थे, कभी ऐसे ही नंगा सा रखते थे। उनको उस कमरे में बिठाया गया, उनकी सेवा की गई।
خوش خوراک تھے، مرغے دیسی مرغے ان کے لیے پکایا گیا اور نان بھی ساتھ رکھے گئے، پانی رکھا گیا، لسی رکھی گئی یا جو بھی مشروبات وہ پسند کرتے تھے وہ رکھے گئے۔ انہوں نے ڈٹ کے کھانا کھایا، سمجھا کہ مجھے تو یہاں پہ مہمان کے طور پر رکھا گیا ہے، کیونکہ حکومت یہ چاہتی تھی کہ جلوس کامیاب نہ ہو، اپنی منزل پر نہ پہنچے، تو اس کو ناکام بنانے کے لیے مجھے گرفتار کر لیا، مجھے پکڑ لیا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک چھپکلی ان کے سر کے اوپر سے ان کے سامنے گئی، اور خان صاحب نے چونکہ مرغ شرغ کھائے ہوئے تھے، نان کھائے ہوئے تھے، لسی پی تھی، پانی پیا تھا، جو بھی پیا تھا، تو خماری چڑھ رہی تھی۔ جیسے انہوں نے تھوڑا سا اونگنے کی کوشش کی، ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ایک نوجوان نے کہا، سر ایسے نہیں۔ بہرحال وہ چھپکلی ان کے سامنے ان کو نظر آتی ہے رسی کے ساتھ جھولتی ہوئی، تو تھوڑی دیر کے بعد وہی چھپکلی ان کی ٹنڈ کے اوپر ٹھونگا مارتی ہے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب نے کیا کہا ہوگا۔ انہوں نے تھوڑی مزاحمت کی اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جو آپ چاہتے ہیں۔ جتنا لمبا ان کا جلوس تھا اتنا ہی لمبا انہوں نے معافی کا خط لے کے اپنی جان چھڑا لی۔ علی امین گنڈا پور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسا ہی کیا گیا ہو۔ بہرحال علی امین گنڈا پور وہ آج بحث گفتگو ہیں تحریک انصاف کے اندر بھی، تحریک انصاف کے باہر بھی۔ یہ آپ کے سامنے رکھ دیا کہ انہوں نے مسئلے سے کام لیا۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے سامنے کوئی اور راستہ نہ ہو، یہی راستہ انہوں نے اپنانے کی کوشش کی ہو، جس دوران انہوں نے حماقتیں کر دیں، تو وہ کس طرح سے مقابلہ کر سکتے ہیں اپنی پارٹی کا اور ان کا بھی جن کے ساتھ انہوں نے چلنا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور کے ساتھ انہوں نے ہو سکتا ہے کہ کوڈ کے لیے چھپکلی ان کے سر پر یا ان کے بالوں میں نہ رکھی ہو، کوئی اور طریقہ اختیار کیا ہو سکتا ہے کہ ایسے کی نوبت ہی نہ آئی ہو۔ ویسے ہی علی امین گنڈا پور صاحب سمجھ گئے ہوں اور ان کے ساتھ وہ مسلط کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ وہ نہ عمران خان کو چھوڑنا چاہتے ہیں، نہ ان کے خلاف جا سکتے تھے کہ ان کے سر پر کچھ اور کوئی ہتھوڑا مارا جاتا۔ بہرحال بندہ ہتھوڑے برداشت کر لیتا ہے، تشدد برداشت کر لیتا ہے، لیکن کرلی والا معاملہ وہ بہت اوکھا ہو جاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ سارا کچھ علی امین گنڈا پور کی طرف سے اس لیے کیا گیا ہو، لیکن تحریک انصاف ان کو ڈیس آن بھی نہیں کر رہی، آن بھی نہیں کر رہی، ان کے بارے میں کوئی رد عمل نہیں آیا تحریک انصاف کا۔ بہرحال لیڈرشپ ان کے بارے میں ایسی باتیں کر رہی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ ان کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ عمران خان کے ساتھ ملاقاتوں پر پابندی ہے۔ عمران خان جب تک باہر نہیں آتے اس وقت تک کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا نہ علی امین گنڈا پور کے بارے میں۔ ویسے علی امین گنڈا پور نہ تو وزارت اعلیٰ سے جائیں گے، نہ تحریک انصاف ان کو وزارت اعلیٰ سے جانے کا میرا خیال ہے کہ کہے گی۔ عمران خان ہو سکتا ہے کہ ایسا کوئی فیصلہ کر دیں، تو انتظار کرنا ہے 17-18 اکتوبر کا، جب عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں دوبارہ سے شروع ہو جائیں گی۔ اس دوران پاکستان میں کیا کچھ ہو جائے گا، آئینی ترمیم ہو چکی ہوگی یا نہیں ہو چکی ہوگی۔ بہرحال وہ کانفرنس تو مک چکی ہوگی جس کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا تھا۔ رینجر جہاں پہ بھیجا گیا ہے، فوج یہاں پہ بھیجی گئی اسلام آباد میں، تو کیا اس کے لیے یا پھر آئینی ترمیم کے لیے کوئی ڈراوا دینے کے لیے سارا کچھ کیا۔ باقی مولانا فضل الرحمان کی طرف سے نیا مسودہ ایک سامنے آیا ہے، وہ اس کی 23 شقیں ہیں، جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے، ان کی پارٹی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ نے اگر آئینی عدالت بنانی ہے تو اس کے لیے اللہ کی سے عدالت نہ بنائیں، بلکہ 5 رکنی سینئر ججوں کا بینچ بنا دیا جائے جو آئینی مقدمہ سنیں، اور ججوں کی عمر 65 سال رکھی جائے۔ تو مولانا فضل الرحمان کی ترمیم کو اگر پذیرائی ملتی ہے تھوڑی بہت تبدیلی کے ساتھ، تو قاضی فیصل صاحب کا پتہ کٹ گیا، کیونکہ قاضی فیصل صاحب اور مسلم لیگ نون کی حکومت پیپلز پارٹی ان سے بھی آگے ہے۔ مولانا فضل الرحمان تو ان کی مخالفت کر رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کیسے مسلم لیگ نون سے بھی آگے چلی گئی کہ قاضی فیصل کو ہم نے چیف اس عدالت کا بنانا ہے جس کو آئینی عدالت کہا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ تحریک انصاف کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ تحریک انصاف اب کیا راہ عمل اختیار کرتی ہے۔ تو باقی تحریک انصاف کی جو آج لیڈرشپ ہے، عمران خان اگر نہیں ہے تو یوں لگتا ہے کہ یہ سارے کے سارے لوگ امپورٹنٹ ہو گئے ہیں، تو کیسے فیصلے کریں گے؟ ان کے پاس تو آپس میں رائے کرنے کی بھی اہلیت صلاحیت نہیں ہے۔ کہاں انہوں نے عمران خان کی موجودگی میں اس طرح کے فیصلے کرنے ہیں جس طرح سے عمران خان چاہتے تھے۔ مراد سعید نے اپنے ٹویٹ میں کیا دیا کہ کسی ایک لمحے پر بھی عمران خان نے احتجاج ختم کرنے کا نہیں کہا تھا۔ تو بات ہم نے شروع کی تھی کہ علی امین گنڈا پور ڈی چوک تک کیسے پہنچے، لیکن اس سے بہت بڑا سوال ہے کہ ڈی چوک سے اتنے زیادہ سخت انتظامات، کسی کو پر مارنے کی چڑیا کو بھی گنجائش نہیں تھی اس کے لیے، لیکن یہ نکلتے ہیں خیبر پختونخوا ہاؤس چلے جاتے ہیں، وہاں سے نکلتے ہیں تو خیبر پختونخوا اپنے صوبے میں پہنچ جاتے ہیں۔
کیسا ان کی طرف سے ایک مضحکہ خیز کہہ لیں یا مزاحیہ کہہ لیں ڈرامہ ان کی طرف سے پیش کیا گیا۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ڈی چوک سے نکل کیسے گئے؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔